زبور 126 جب خداون سیون کے اسیروں کو واپس لایا تو ہم خواب دیکھنے والوں کی مانند تھے اس وقت ہمارے منہ میں ہنسی اور ہماری زبان پر راگنی تھی تب قوموں میں یہ چرچا ہونے لگا کہ خداون نے ان کے لیے بڑے بڑے کام کیے ہیں خداون نے ہمارے لیے بڑے بڑے کام کیے ہیں اور ہم شادمان ہیں اے خداوند جنوب کی ندیوں کی طرح ہمارے اسیروں کو واپس لا جو آنسوؤں کے ساتھ بوتے ہیں وہ خوشی کے ساتھ کاٹیں گے جو روتا ہوا بیج بونے جاتا ہے وہ اپنے پولے لیے ہوئے شادمان لوٹے گا